انسانیت کی خدمت پیش پیش جوندون ویلفیئر آرگنائزیشن، دلوں میں انسانیت کی خدمت کا جذبہ رکھتے ہوئے نیاز خان شنگلہ، ضیاء الحق، نور الحیات، ڈاکٹر عدنان، دلدار احمد، خوش دل خان ایڈوکیٹ، سہیل احمد، ڈاکٹر دل نواز اور حیدر علی نے اپنے دوستوں کے ہمراہ 13 اگست 2019 کو بشیر احمد کے ہاتھوں سے جوندون ویلفیئر آرگنائزیشن کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ خبر جوندون ویلفیئر آرگنائزیشن کا بنیادی مقصد خدمت خلق، پسے ہوئے طبقے، بے سہارا اور غریب و نادار لوگوں کی مدد اور بے لوس خدمت کرنا ہے۔ جوندون ویلفیئر آرگنائزیشن نے اب تک 5 مہینوں میں غریبوں پر لاکھوں روپے لگا چکے ہیں۔ یتیم اور بے سہارا بچوں کی تعلیم اور کفالت میں جوندون ویلفیئر آرگنائزیشن خدمات سر انجام دے رہی ہے، جو کہ اب تک کئی طلبہ و طالبات کی تعلیمی اخراجات اٹھا کر ان کو علم کی روشنی سے منور کر چکے ہیں۔ انسانیت کی خدمت پیش پیش جوندون ویلفیئر آرگنائزیشن کو سوشل سیکٹر میں مزید کام کرنے کے لیے آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ مخیر حضرات اپنے صدقات، زکوٰۃ و خیرات دینے کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔